ہوں جب بہت سے دلائل قرآن اور حدیث سے آپ سن چکے کہ آیتیں بعد میں اتری مگر عمل حضور کے سال ہا سال پہلے شریعت کے مطابق جاری تھے. اب سنیے وہ حدیث جس کو امام نسائی نے بھی روایت کیا اور بہت سے آئمہ نے روایت کیا کہ جب آقا علیہ السلام پر پہلی وحی اتری اور اعلان نبوت فرمایا, گھر آئے تو سب سے پہلے دن اعلان نبوت کے بعد آقا علیہ السلام نے نماز با جماعت پڑھائی اور پہلے مقتدی مصطفیٰ کی بارگاہ میں آپ کی جماعت کے ساتھ پیچھے نماز پڑھنے والے حضرت علی شیر خدا اور حضرت خدیجہ الکبریٰ تھے. جبکہ ابھی فرضیت نماز اتری, نماز کا حکم قرآن میں اترا نہیں تھا. اگر علی شیر خدا نماز کا قرآن کا حکم اترنے سے بھی پہلے نمازی ہیں, بات کو سمجھے, اگر قرآنی حکم نماز کی فرضیت اور وجوب کا قرآنی حکم اترنے سے پہلے, معراج کی رات میں حکم قرآن اترا, حضور پہلے سال سے نماز پڑھ رہے ہیں اعلان نبوت کے بعد, ساتھ علی بھی پڑھ رہے ہیں, خدیجہ الکبریٰ بھی پڑھ رہی ہیں, حضرت عباس روایت کرتے ہیں حضور کے چچا, ایک تاجر آیا سامان تجارت خریدنے, وہ کہتا ہے کہ یہ کون ہے, یہ اوپر ہوتے ہیں نیچے ہوتے ہیں سجدے میں جاتے ہیں, یہ کیا کر رہے ہیں؟ حضرت عباس ابن مطلب چچا فرماتے ہیں میرا بھتیجا ہے محمد بن عبداللہ نماز پڑھ رہا ہے. پوچھا یہ بچہ کون ہے ساتھ, یہ بھی نماز پڑھ رہا ہے. کہا یہ ان کا کزن ہے, ان کے چچا کا بیٹا ہے علی. یہ خاتون کون ہے؟ فرمایا یہ ان کی زوجہ خدیجہ الکبریٰ ہے. احادیث سریعہ سے پورا باب قائم کیا امام نسائی نے اور بے شمار کتب حدیث میں یہ باب کہ اول من اسلم علی, سب سے پہلے اسلام لانے والے علی شیر خدا, اس کے تحت یہ حدیثیں روایت کی ہیں. اب سوال یہ ہے کہ نماز کی فرضیت اترنے سے پہلے اگر آقا علیہ السلام کے ساتھ حضور کی اتباع کا یہ عالم ہے کہ نماز فرض نہیں اتری, تو علی پہلے سال سے اپنے محبوب اور اپنے نبی کی اتباع میں وہ نمازی ہے, تو علی کو شراب سے پاک رہنے کے لیے حرمت خمر کی آیت اترنے کا انتظار تھا؟ کیا بات کرتے ہیں جی, وہ ابھی شراب کی حرمت نہیں اتری تھی اس لیے پیتے تھے, یہ اس لیے کیسا نکال لیا؟ یہ کسی اور کے لیے تو اس لیے ہو سکتا ہے, علی شیر خدا کے لیے نہیں ہو سکتا. ارے وہ تو پہلے سال سے نمازی ہے, جب فرضیت نماز نہیں اتری تب سے نمازی ہے. تو کیا نماز طہارت اور وضو کے بغیر پڑھتے؟ وضو کے ساتھ پڑھتے. تو وضو کا حکم مدینہ میں اترا, علی تو مکہ کے زمانے سے حضور کے ساتھ باوضو رہنے والے ہیں, طہارت کرنے والے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جن کو حضور نے انفسنا کہا, ہمارے نفس, اس کا مطلب ہے علی کا نفس نفس مصطفیٰ میں اتنا فنا ہو چکا تھا کہ جب سے حضور کے ہاتھ میں ہاتھ دے دیا تھا تب سے پاک ہو گئے تھے. اب حرمت خمر بلے جب اترتی رہے, لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا انما الخمر والمیسر, یہ آیتیں حرمت شراب کی جب اترتی رہیں یہ منشا الہی ہے, یہ الگ سکیم ہے. رہ گئے علی اور کی بات نہیں, علی انفسنا کا حصہ ہے. اگر علی نماز کی فرضیت سے 13 برس پہلے حضور کے ساتھ نمازی ہے تو وہ علی حرمت خمر سے پہلے شراب سے پاک بھی ہے. وہ نفس مصطفیٰ میں یوں فنا تھے کہ حضور کی سیرت میں فنا ہو گئے تھے, حضور کے اسوہ میں فنا تھے, حضور کی اتباع میں فنا تھے. لہذا جب سب سے پہلے ایمان لے آئے, ایک بڑی اگلی اس سے اگلی ایک لطیف بات کہتا ہوں, ایمان لے آئے اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے گھر میں اجتماع کروانے لگے دعوت توحید دلوانے کے لیے, حضرت ابو طالب کے گھر سب سے پہلی دعوتیں, دعوت توحید و دعوت اسلام کی حضرت ابو طالب کے گھر ان کی حفاظت میں ہوتی, کھانے وہ پکاتے, حضرت علی نوجوان بلا بلا کے لاتے. اب جو علی شیر خدا دعوت توحید میں بچپن میں حضور کے ساتھ شریک ہو گئے اور روز اول سے نماز میں حضور کے مقتدی ہو گئے,
وہ صبح و شام حضور کے معمول کو نہیں دیکھتے ہوں گے, حضور کے معمول کو, حضور کے اسوہ کو, طہارت کو, پاکیزگی کو, جس رسول کے لیے اللہ نے کہا فقد لبثت فیکم عمرا من قبل یا فلا تعقلون, جب اعلان نبوت فرمایا اور اعلان رسالت فرمایا لوگوں نے کہا آپ کے نبی اور رسول ہونے کی دلیل کیا ہے اور خدا کی توحید کی دلیل کیا ہے, تو اللہ پاک نے فرمایا میرے محبوب اعلان نبوت تو اب کیا ہے نا آپ نے, تو اعلان نبوت سے پہلے کے جو 40 برس گزارے ہیں ان 40 برسوں کو میری توحید اور اپنی رسالت کی دلیل پیش کر دو. نبوت اور رسالت کا اعلان آج ہو رہا ہے اور 40 برس جو پہلے گزر چکے ہیں دلیل توحید اور دلیل رسالت اس زندگی کو بنایا جا رہا ہے. اس زندگی کی طہارت کا عالم کیا ہوگا, اس زندگی کی پاکیزگی کا عالم کیا ہوگا, اس زندگی کے تقدس کا عالم کیا ہوگا, کتنی پاک ہوگی وہ زندگی, کتنی بے عیب ہوگی وہ زندگی, کتنی بے نقص ہوگی وہ زندگی. اس زندگی کا اسوہ, اس زندگی کی سیرت, اس زندگی کا تقویٰ, اس زندگی کی طہارت, اس زندگی کا اخلاق, اس زندگی کی عظمت کا عالم کیا ہوگا جسے خدا اپنی توحید اور حضور کی رسالت کی دلیل بنا رہا ہے. کیا یہ زندگی حضرت علی کے سامنے نہیں تھی؟ حضرت علی کے سامنے نہیں تھی جو پہلے دن سے دعوت توحید کی مہم میں شریک تھے اور نماز میں حضور کے مقتدی تھے, تو دیکھتے نہیں ہوں کہ حضور شراب سے پاک ہیں, جوا سے پاک ہیں, لہو و لعب سے پاک ہیں, ان کی بری مجلسوں سے پاک ہیں. تو ارے جب حضور کو آئیڈیل بنا لیا تو جو حضور کرتے ہوں گے وہی وہ کرتے تھے, جس سے حضور رکتے ہوں گے اس سے وہ رکتے ہوں گے. انفسانہ وانفسکم تقاضا کرتا ہے اس بات کا. لہذا جب ان کی ذات ہے تو وہ ڈیفرنٹ ہے.